السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ دعا ہے کہ آپ ہزار نوجوان بھائی اپنے دلوں میں عشق رسول پیدا کرے اور ایسا عشق رسول پیدا کرے کہ کبھی نمازوں کو نہ چھوڑے. کام کو چھوڑ دیں گے لیکن نمازوں کو نہیں چھوڑیں گے. اپنے کاموں کو تو چھوڑ دیں گے لیکن عشق رسول کی بات آ جائے گی تو وہاں پر جو ہے اپنے آپ کو مارنے سے نہیں ہٹیں گے. اگر ہماری گردن کوئی کاٹنا چاہے تو کاٹ دے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.